दानिल अजीज साहब, हम ज़रा कि सियासी रसाकशी पर भी बात करेंगे, लेकिन ये क्या हुआ है कि एक के बाद एक ऐसा वाक़या पेश आ रहा है, चाहे वो कौमी असम्बली में बैठे नून लीग के लोग हों, शिज़ा फ़ातिमा साहिबा जो कि IT की वजारत रखती हैं, वो एक बिल लेकर आती हैं, वजारत कानून से पास कराती हैं, फिर उस पर वजाहतें देना पड़ती हैं, जब वो मीडिया पर आती हैं, रऊफ़ क्लासा साहब उसको ख़बर को ब्रेक करते हैं, पीपल्स पार्टी के कुछ लोग पलवश शाह जैसे स्टैंडिंग कमेटी में उसके ख़िलाफ़ बोलते हैं, तो वो मामला सामने आता है। दूसरी तरफ पंजाब में भी ऐसे बिल लाए जा रहे हैं जिस पे उन्हीं के स्पीकर, नून लीग के स्पीकर मलिक अहमद खान साहब हक्का बक्का रह जाते हैं कि ये किस किस्म के बिल हैं जो बगैर डिस्कस किए लाए जा रहे हैं। तो ये नून लीग की गवर्नमेंट सूबे की हो या वफाक की, क्यों ऐसे बिल्स मुतारिफ करवा रही है? जी, इसमें वाज़ेह तौर पर मेरे ख्याल में जो हमारे पाकिस्तान की इंतज़ामिया है, लोगों को असल में अंदाज़ा नहीं है कि वो कितनी हद तक असरअंदाज होती है सियासी जमातों के अंदर। दर हकीकत जो टेक्निकल कैपेसिटी है हमारी सियासी जमातों की, वो ना होने के बराबर है, और इसलिए जो मुकम्मल रिलायंस है, चाहे वो ड्राफ्टिंग का काम हो, चाहे पॉलिसी साजी का काम हो, चाहे रिसर्च का काम हो, वो सारे का सारा इंतज़ामिया के ऊपर। जब मैं इंतज़ामिया कह रहा हूँ तो मैं इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं कर रहा, मैं अपनी ब्यूरोक्रेसी की बात कर रहा हूँ। ये जो हमारे माशाल्लाह PAS के अफसरान है और दीगर जो सेक्रेटेरिएट ग्रुप है, या ये लोग जो हैं, या FBR के जो कस्टम्स के या इनकम टैक्स वाले हैं, तो इसमें जो इनको बहुत ज़्यादा जोम है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव इख्तियारात हैं, इसके ज़रिए से हर चीज़ जो है ना, वो फ्रिज में जैसे बोतलें लगी होती है इस तरह से हम सोसाइटी को लगा के रख देंगे। ऐसा होता नहीं है, और ये बार बार फेल हुए हैं। और ये जो हमारा कॉलोनियल पास्ट है, ये भी इनका गोश्त जो है इनको हॉन्ट करता है, तो बार बार उसका भयानक शक्ल जो है ना मुख्तलिफ अंदाज़ों से हमें सामने नज़र आती है। तो जब से हमने 2001 में एग्जेक्टिव और जुडिशरी की सेपरेशन की है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, और जो एक माई बाप का जो दफातर था डिप्टी कमिश्नर का और असिस्टेंट कमिश्नर का, उसको हमने एग्जीक्यूटिव बना के कानून के आगे उतना ही जवाबदेह कर दिया जितना आम आदमी है। तो वो जो ठंडे बुखार है वो उठते जा रहे हैं और पसीने उठते जा रहे हैं इंतजामिया को, और इनकी अज़ल ख्वाहिश ये है कि किसी ना किसी बहाने से, चाहे वो प्राइस कंट्रोल के नाम से, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर के नाम से, चाहे वो प्रीएम्प्टिव जो है ना कंट्रोल के हवाले से, या कोई फियर फैक्टर, या इस तरह करके मुख्तलिफ इन्होंने सोशल कंट्रोल के नाम दिए हुए हैं, रैशनलाइज कर दें, स्ट्रीमलाइन कर दें। जी, ये बड़ी खूबसूरत अंग्रेजी है। बेसिकली क्या कह रहे हैं कि हमारे हाथ में डंडा वापस पकड़ाएं और हम कानून से बालातर हों, क्योंकि हमारे पास जज के इख्तियारात हों। तो जज के इख्तियारात जब तक जुडिशरी में रहेंगे तो फिर ये भी वहाँ जवाबदेह होंगे, और पुलिस इनके पास थी जज की हैसियत में, ना कि एक डिप्टी कमिश्नर की हैसियत में। वो डिप्टी कमिश्नर तो एक रेवेन्यू ऑफिसर होता है। तो ये बार बार कोशिश करते हैं मुख्तलिफ तरीके से। अब सीधा सीधा ये जुडिशरी को यूसर्व तो नहीं कर सकते, उसमें जुडिशरी बीच में आ जाएगी। तो इनकी आपस की जो सियासत है वो दर हकीकत पाकिस्तान की, आप कह रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पर ये मिफ्ता इस्माइल साहब अलग बता रहे हैं कि ये आखिरी बिल है, तो ऐसा क्यों है कि माहौल बनाया जा रहा है कि गवर्नमेंट नहीं चलेगी इसमें? जी, मैं समझता हूँ कि ये जो गवर्नमेंट के बारे में कह रहे हैं, इनके आपस के जो तफक्कुरात हैं वो जब सामने आते हैं तो फिर ऐसी बातें मालूम पड़ती हैं। अभी आप देखें, जो आप पंजाब के और मरकज के दरमियान जो मामलात हैं, और जो सुनने में आ रहा है कि जो हालात बने हुए हैं डार साहब के और फाइनेंस मिनिस्टर के, और ये जो कबीना चेंज हो रही है, और बेसिकली ये सारी चीजें उस तरफ इशारा देती हैं कि पंजाब में तो बड़ा सुकून है। पंजाब और विफाक में यहाँ मरीम नवाज साहब है, वहाँ शहबाज शरीफ साहब है, चचा आप भतीजी बोलते हैं शायद गालिबन इस रिश्ते को, वो बिल्कुल सुकून है। तो जो जिस तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ वो ये है कि अभी आप देखें, मरकजी हुकूमत ने तकरीबन 1.3 ट्रिलियन रुपीस जो है फिस्कल पैक्ट के बावजूद, उसके अलावा जो है ये सारे पैसे सूबों के ले गए। तो पंजाब का मेरे ख्याल में तकरीबन कोई 500 अरब के करीब अमाउंट बनती है। तो ये वो पैसे हैं जिससे वो सारी रेवड़ियाँ बट रही थी कि जी सोलर पैनल बांट दें, ट्रैक्टर बांट दें, वो हर चीज़ का कार्ड बना दें, वो बांट दें। पता नहीं 2 दर्जन तो कार्ड है इनके। ये जो माशाल्लाह आप किसी भी शहर में जाएं तो फुल पत्तियां और बत्तियां लग रही हैं, और ये सारे अरबों खरबों रुपए के जो एक्सपेंडिचर हो रहे हैं बजाय इस चीज़ के ऊपर लगाए जाएं कि हमारे बच्चे जो हैं
ان کی جو اسٹنٹنگ ہو رہی ہے یا وہ اسکول میں نہیں ہے. وہ فگر جو ہے اس وقت جو ایجوکیشن میں انویسٹمنٹ ہے پاکستان کی وہ 0.8% آف GDP آ گئی ہے, جو کہ پہلے 2% پہ تھی اور 4 پہ لے کے جانی تھی, اس کے بجائے وہ 8% 0.8% پہ آ گئی ہے. اور جو پروونشل فائنانس ایوارڈ ہے جو ڈسٹرکٹس کو پیسے جانے تھے وہ سارے فنکشن تو صوبہ کر رہے ہیں, چاہے وہ صاف ستھرا پنجاب ہو, چاہے وہ یہ بسیں ہو, چاہے وہ سب, یہ سب لوکل فنکشن ہے. اصل میں ان کی امیجنیشن نہیں ہے کہ صوبے میں کرنا کیا چاہیے. تو اس کی وجہ سے جو وہ پیسے چلے گئے ہیں تو وہ سارا سرکس بھی ختم ہو جائے گا. تو اسی سے تو وہ چاہ رہے تھے کہ وہ چیزوں کو اٹریکٹ کریں, کیونکہ اس سستی شہرت کے علاوہ ہمیں آتا کوئی نہیں ہے. اور کیا بھی اس لیے کہ فوج کو راضی کیا. تو وہ اب کہہ رہے کہ جی ٹھیک ہے ہمیں تو یہ ٹیکس لگانے نہیں ہے, اور یہ جو IMF کی شرائط ہے یہ بہت سخت ہے, ہم نے جتنی قربانی سیاسی دینی تھی دے دی ہے, تو آپ مرکز میں جو ہے نا مساکے معیشت کر لیں اور لائیں باقی جماعتوں کو بھی, یہ ساروں کا برابر کا حصہ ڈالیں, اس میں ہم اکیلے نہیں کر سکتے, اور پنجاب ہمارے پاس ہے. تو وہ اس طرف آ گئے. تو یہ معاملات جو چل رہے ہیں نا بہائنڈ دا سینز, اور جو آپ کیبنٹ ری شفل کی بار بار بات سن رہے ہیں, اور جو لڑائی چلتی چلی آ رہی ہے ایک سرد جنگ فورن آفس اور منسٹری آف فائنانس کے درمیان, وہ ساری دنیا کو پتا ہے کیسی ہے پلانز یکے بعد دیگر آئے, اور کیسے IMF کی ٹیم جو ہے وہ ستمبر میں سائن کر کے گئی اور اکتوبر میں ان کو پھر آنا پڑ گیا پاکستان. میں 2024 کی بات کر رہا ہوں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے نا, یہ ایسے تو نہیں ہو رہی. اور پرابلم یہ ہے کہ گروتھ نہیں ہے, پرابلم یہ ہے کہ ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے, پرابلم یہ ہے کہ اب ہم پھر سے ڈبل ڈیجٹ انفلیشن میں ہیں, اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, لوئسٹ اسٹیپ پہ ہے. تو یہ جب ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو پھر باتیں تو ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ معاملات اتنے بگڑ گئے ہیں کہ کنٹرول نہیں ہو رہے. حذیفہ رحمان العزیز صاحب, اختلافات کی بات ہو رہی ہے, علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ دوبارہ متحرک ہو گئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو وزیر اعظم صاحب آفر کرتے ہیں کہ آئے مساک معیشت اور مساک جمہوریت کرے. وہ تو ظاہر ہے کہ ہمیں حذیفہ رحمان صاحب زیادہ ڈیٹیل میں بتا سکتے ہیں, لیکن آپ کا آئیڈیا کیا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو کہ گئے ہیں ولنگلی, اپنی وزارت اعلیٰ کو چھوڑا ہے, انہوں نے استعفیٰ دیا ہے, وہ واپس کیوں آنا چاہ رہے ہیں, کس کی ماں پر؟ کیونکہ ابھی تک تو خان صاحب کی کسی کے ساتھ ملاقات ہوئی نہیں ہے اپیرنٹلی. جی یہ تو ہر ایک کی کوشش رہتی ہے جی کہ وہ اپنے کریئر کے حساب میں, کچھ لوگ زیادہ ایمبیشس ہوتے ہیں, کچھ کم ہوتے ہیں. لیکن فرینکلی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ علی امین گنڈا پور سے تو بہت بڑے مسائل ہیں پاکستان میں. یہ جو اس سال انہوں نے صوبوں سے پیسہ لیا ہے اور کہہ رہے ہیں اگلے سال بھی چاہیے, یہ تو پورا جو فائنینشیل آرکیٹیکچر ہے پاکستان کا, انڈر گرڈنگ ہے, وہ سارا ایک کوسچن مارک بنتا چلا جا رہا ہے. جبکہ کانسٹیٹیوشنل پروسیجرز جو ہیں, جو انفارچونیٹلی ہم سنتے رہے ہیں کہ جی میکنزی آ رہا ہے FBR ٹھیک کرنے, اور پھر ہم سنتے رہے ہیں کہ جی بل اینڈ ملنڈا گیٹس نے پیسے دے دیے وہ ٹھیک کر رہے ہیں, اور یہ ٹاسک فورس بن گئی اور وہ ٹاسک فورس بن گئی ہے. وہ ساریاں آنیاں جانیاں اور خسارہ ختم نہیں ہو رہا. تو FBR میں جو آہد چیمہ صاحب نے اور یہ جو لگڑیال صاحب ہیں, جو انہوں نے انسینٹیوز کا نظام بنایا ہے, وہ اتنا پیچیدہ بنا دیا ہے کہ وہ چل ہی نہیں سکتا. اور اب وہ فیسلس کی باتیں شروع کر دی ہیں, کبھی ڈیجیٹائزیشن کو ہاتھ مارتے ہیں. آج انہوں نے کہہ دیا کہ جناب ہم منتھلی نہیں, ہم اینیول وہ کریں گے, جو ٹارگٹ ہے ریونیو کا, تو منتھلی کا تعلق کوئی نہیں بنتا کیونکہ اس میں کیسز ہوتے ہیں فلاں. تو مطلب یہ عجیب و غریب. تو اب جب تک اگر PMLN کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے تو یہ معاملات بگڑتے چلے جائیں گے. تو جو صاحب مطلب جن کے اوپر یہ ساری تکلیف آنی ہے وہ تو سوچ رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, گروتھ. اگر گروتھ نہیں ہوگی تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اب وزیر اعظم صاحب کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی ہم گروتھ نہیں کر سکتے کیونکہ فورن ایکسچینج کی ڈیمانڈ آ جاتی ہے. تو فورن ایکسچینج کی ڈیمانڈ آتی ہے تو ہم بوم بس سائیکل میں چلے جاتے ہیں, اکانومی اوور ہیٹ ہو جاتی ہے. اب یہ سارے جو انہوں نے ماشاءاللہ انجینئر اکٹھے کر کے تو ان کو پروفیسر بنایا ہوا ہے, اور کسی کو کچھ بنایا ہوا ہے, کسی کو کچھ بنایا ہوا ہے. یہ تو وزیر اعظم صاحب کو سارے داج میں ملے ہیں, شاید وہ چاہتے بھی نہیں ہیں. وہ ان کی ایک مطلب وہ کنسٹرین ہے اپنے بڑے بھائی کی وجہ سے. وہ جو سپورٹ ان کو ملی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی, اس کو بروئے کار نہیں لا پا رہے. یہ سارے ڈفر بیٹھے ہوئے, تو ان کے ساتھ کیا کریں, ان کو ہلاتے ہیں تو وہاں سے ان کو ڈانٹ ٹپٹ ہو جاتی ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں تو ان کے لیے فیل سوری کرتا ہوں کہ بری طرح پھنسے ہوئے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اگر پاکستان میں ہم نے 6% گروتھ نہ کی, اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بالکل صرف موجود ہے, ایز این اکانومسٹ میں بتا رہا ہوں کہ آپ فورن ایکسچینج کی ڈیمانڈ بڑھائے بغیر گروتھ لا سکتے ہیں 6%, بالکل آ سکتی ہے. اب ان کے پاس فارمولا نہیں ہے تو یہ مسئلہ ہے. کبھی ہم سنتے ہیں ونڈر بوائے آ رہا ہے, کبھی ہم سنتے ہیں کچھ آ رہا ہے. تو اس طرح کی باتیں تو پھر ہوتی رہیں گی جب پاورٹی بڑھ رہی ہے, ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے, انفلیشن بڑھ رہی ہے, اور خسارہ وہ بھی بڑھ رہا ہے اور نہیں پورا ہو رہا.
تو یہ کب تک چلے گا کام؟ تو یہ ظاہری بات ہے یہ زیادہ دیر چلنے والا ہے نہیں. یعنی کہ آپ کو اسٹیبلٹی اور سرٹینٹی لانے کے لیے جو یہ انسرٹینٹی ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا, اختلافات کے بیٹھنا پڑے گا, اور بیٹھنے کے لیے پیشکش موجود ہے لیکن وہ پیشکش منہ زبانی ہے. بہت شکریہ حذیفہ رحمان صاحب, دانیال عزیز صاحب, فیصل چوہی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے.